बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मोहम्मद शाहिद के यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। एमएससी नर्सिंग के बारे में आज ताहिर इकबाल हमें बताएंगे। उन्होंने रिसेंटली एमएससी नर्सिंग की है शिफा हॉस्पिटल इस्लामाबाद से, और आखान में भी ताहिर ने काम किया है। तो ताहिर हमें तफसील से बताएंगे कि एमएससी नर्सिंग कैसे करते हैं और इसके क्या फ़ायदे हैं। ओवर टू ताहिर इकबाल। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर इकबाल है और मैं एज ए मैनेजर नर्सिंग शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के अंदर करंटली नर्सिंग एजुकेशन सर्विसेज में जॉब करता हूँ। और आज हम बात करेंगे कि नर्सिंग प्रोफेशन के अंदर एमएससीएन डिग्री की क्या सिग्निफिकेंस है और आप किस तरह से अपने आप को इस डिग्री की तरफ ले जा सकते हैं। क्योंकि अगर हम बात करें कि जो नर्सिंग पाकिस्तान के अंदर, जैसे करंट मैं अपनी बात करता हूं तो मैंने अपना जो कैरियर है वो 1998 के अंदर डिप्लोमा नर्सिंग से स्टार्ट किया। और मैंने नर्सिंग डिप्लोमा नर्सिंग जो है इस्लामिक मिशन हॉस्पिटल कराची, जो करंटली इंडस हॉस्पिटल के नाम से जाना जाता है, वहाँ से मैंने अपना डिप्लोमा किया। और उसके बाद मैंने जॉब की खान हॉस्पिटल के अंदर इमरजेंसी डिपार्टमेंट के अंदर और फिर एंडोस्कोपी डिपार्टमेंट के अंदर। और मैंने 12 साल वहाँ काम किया। और उसके बाद जब मैंने देखा कि जो डिप्लोमा नर्सिंग है उसकी सिग्निफिकेंस जो पाकिस्तान के अंदर है वो है, लेकिन ओवरऑल जो बैचलर नर्सिंग की तरफ जो है वो ट्रेंड ज़्यादा है और उसमें नर्सिंग के प्रोफेशन में अपने आप को कैरियर को फर्दर ग्रो करने के लिए अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा है। तो फिर मैंने वहाँ से आखान के बाद फिर मैं शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल को ज्वाइन किया। और यहाँ आके मैंने जो है बैचलर नर्सिंग जो पोस्ट आरएन बीएसएन कहलाता है, जो लोग डायरेक्टली बीएसएन नहीं करते तो उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी होती है कि वो डिप्लोमा के बाद 1 साल का स्पेशलाइज्ड प्रोग्राम करते हैं। इसमें स्पेशलाइज्ड से मुराद ये है कि आप 1 साल जो स्पेशलिटी कोर्स है जिसमें मुख्तलिफ कोर्सेज करवाए जाते हैं मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स के अंदर, स्पेशली जो टर्शियरी केयर हॉस्पिटल्स होते हैं उनके अंदर ये कोर्सेज कंडक्ट होते हैं। बहुत सारे कॉलेजेस नर्सिंग भी इस तरह के कोर्सेज करवाते हैं, जिसमें पीडियाट्रिक स्पेशलिटी कोर्स 1 साल का होता है, जिसमें डिप कार्ड के नाम से एक कोर्स है जो कार्डियोलॉजी नर्सिंग का कोर्स होता है, आईसीयू नर्सिंग का 1 साल का कोर्स होता है और ये पीएनसी से अप्रूव भी है। तो मैंने जो है डिप कार्ड के अंदर जो है 1 साल का कोर्स किया और उसके बाद फिर मैंने पोस्ट आरएन बीएसएन किया शिफा हॉस्पिटल जो कॉलेज ऑफ नर्सिंग है उसके वहाँ जॉब भी की और साथ में अपनी जो स्टडी को जो है वो भी अपलिफ्ट किया। फिर उसके बाद फिर मैंने जो है एमएससीएन के लिए, क्योंकि पोस्ट आरएन बीएसएन या जेनेरिक बीएसएन जो है उसके बाद ये जो एमएससीएन की सिग्निफिकेंस है, अब अगर आप देखें तो ये काफ़ी ज़्यादा दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। और स्पेशली जो हमारे पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल है उन्होंने ये पॉलिसी उनकी है कि जो भी कॉलेज होते हैं जो पाकिस्तान के अंदर, जो भी कॉलेज कमीशन होगा, जो भी कॉलेज इस्टेब्लिश्ड होगा और वहाँ पे जो प्रिंसिपल की पोजीशन है वो एक एमएससीएन डिग्री होल्डर ही रन करेगा उस कॉलेज को। और उसके अंडर फिर फर्दर जो टीचिंग के लिए आप बीएसएन या पोस्ट आरएन जो ग्रेजुएट्स होते हैं उनके अंडर जो है आप फर्दर जो है जो क्लासेस के लिए आप टीचिंग के लिए जो फैकल्टी हायर करते हैं तो आप उनको हायर कर सकते हैं। लेकिन मेनली जो एमएससीएन पोजीशन जो है वो एक प्रिंसिपल पोजीशन के ऊपर होना चाहिए। और आहिस्ता आहिस्ता अगर हम देखें तो पाकिस्तान के अंदर एमएससीएन के साथ साथ पीएचडी की तरफ भी लोगों का बहुत ज़्यादा रुझान हो गया है, ठीक है। और बहुत सारे आल्दो ये बहुत नंबर बहुत कम है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर आखान हॉस्पिटल है,
شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل ہے اور پھر خیبر میڈیکل جو انسٹیٹیوٹ ہے پشاور کے اندر، انہوں نے پروگرام شروع کیے ہیں جو کہ پی ایچ ڈی لیول کے پروگرام ہیں، جو کہ نرسنگ کے لوگوں کو پی ایچ ڈی کے لیول تک پڑھاتے ہیں. لیکن اس لیول کو پی ایچ ڈی لیول کے تو لوگ بہت کم ہیں، لیکن ایم ایس سی این جو ہے وہ بھی ایک ہمارا اتنا نمبر نہیں ہے جتنا کہ نمبر ریکوائرڈ ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ جو ایم ایس سی این پروگرام ہے اس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو یہ کافی ایڈوانس پروگرام ہے. ہم نے جو پوسٹ آر این کے اندر جو سبجیکٹس پڑھے، اس کے بعد جب ہم ایم ایس سی این کے اندر آئے تو ہمیں یہاں پہ اسپیشلی اگر ہم دیکھیں تو ہمیں ریسرچ کے اوپر بہت زیادہ ادھر اسٹریس ہوتا ہے ایم ایس سی این کے اندر. اور آپ کو جو دو ڈفرینٹ ٹریکس کی طرف جو ہے لوگوں کو گائیڈ کیا جاتا ہے، لوگوں کو ٹرین کیا جاتا ہے. جیسے کلینکل ٹریک ہے اور ایک ایجوکیشن ٹریک ہے. اور جو کلینکل ٹریک کے لوگ ہوتے ہیں وہ اسپیشلی ان کو اڈلٹ نرسنگ اور پیڈیاٹرک نرسنگ کے اندر جو کرٹیکل کیئر نرسنگ ہے اڈلٹ کی اور جو پیڈیاٹرکس کی ہے اس کے اندر ڈفرینٹ ایریاز جو ہیں ان کو ایڈریس کیا جاتا ہے اور آپ کو ان تمام مراحل سے گزارا جاتا ہے جو کہ ایک آپ required ہیں for the better management of adult patients and for pediatric patients. اگر میں بات کروں تو اڈلٹ پیشنٹس کے لیے ہمیں جو ہے وہ آئی سی یوز کے اندر، پھر ای آر کے اندر، پھر سی سی یو کے اندر جو بھی کرٹیکل کیئر سے ریلیٹڈ ایکوپمنٹ ہوتا ہے اس کی پراپر ٹریننگ دی جاتی ہے اور اس کو ہینڈل کس طرح سے کرنا ہے ان اسپیشلٹی کے ساتھ بری کیا جاتا ہے. اور ان کے ساتھ جو ہے ہمارے روٹیشنز ہوتے ہیں اور پھر اس کے بعد ہمارے اسائنمنٹس بھی ہوتے ہیں اس طرح سے تاکہ ہم نالج وائز بھی اور ٹیکنیکلٹی وائز بھی ہماری گروتھ اس طرح سے ہو تاکہ ہم فیوچر میں جا کے اپنے جو نووس نرسز ہیں یا ہمارے جو جونیئر نرسز ہیں ان کو اچھی طرح سے ٹرین کر سکیں. تو میرے خیال میں جو میں اس جرنی سے گزرا ہوں ایم ایس سی این پروگرام کے ذریعے تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ اس کے اندر ایک جو نرس ہے وہ بہت زیادہ ایویڈنس بیسڈ ہو جاتا ہے. اس کی جو نالج ہے وہ تو اپلفٹ ہوتی ہی ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں تو وہ ڈاکٹر کے ساتھ جو ہے کمفرٹیبل ہوتے ہیں. نالج وائز جب وہ ڈسکشن کرتے ہیں، بات کرتے ہیں، کانفیڈنس ان کے اندر آتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ وہ چیزیں آگے پریزنٹ بھی کرتے ہیں ٹورڈز یور جونیئر لیول، ان کو بھی سکھاتے ہیں اور پھر آپ اپنے جو ہے فیکلٹی کے ساتھ مل کے فردر جو ہے امپروومنٹ پلانز بھی بناتے ہیں. تو یہ اس طرح کے جو ڈفرینٹ اسٹریٹجیز ہیں وہ الٹیمیٹلی ایک نرس کو بہت زیادہ گروم کرتی ہے پروفیشنلی بھی اور کلینکلی، اور پھر الٹیمیٹلی جو ہے نرسنگ کی جو اپروچ ہے پاکستان کے اندر وہ آئی ایم ویری ہوپ فل کہ وہ اس پروگرام کے تھرو جو ہے بہت اچھی ہو جائے گی آنے والے دنوں میں جب ہمارے پاس ایم ایس سی این ایک فگر ایک اس ریکوائرڈ نمبر کے ساتھ آ جائے گا کہ ہم ہر لیول کے اوپر اس طرح کے لوگ جو ہے اپوائنٹ کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے میں جو لوگ جونیئر ہیں اور وہ جو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس پروگرام میں کس طرح سے آپ انرول ہو سکتے ہیں یا کس طرح سے آپ ایم ایس این کی طرف اپنا جرنی سٹارٹ کر سکتے ہیں تو آپ کا پوسٹ آر این یا بی ایس این کا ہونا ضروری ہے. پوسٹ آر این کے ساتھ ساتھ جو ہے پھر آپ کا ایٹ لیسٹ 2 ایئرس کا ایکسپیرینس ہو ایوری پروگرام. پوسٹ آر این کے بعد اگر آپ نے ایم ایس سی این کرنا ہے تو آپ کا 2 سال کا گیپ ہو، وہ بھی پی این سی کی طرف سے ہی یہ جو ہے پوائنٹ جو ہے وہ مینڈیٹری ہے اور یہ پالیسی ہے کہ آپ جو بھی پروگرام آگے سٹارٹ کریں گے تو آپ کا 2 ایئرس کا گیپ ہونا ضروری ہے. 2 سال کے گیپ کے بعد آپ پوسٹ آر این کے بعد یا بی ایس این کے بعد آپ ایم ایس سی این کر سکتے ہیں اور پھر ایم ایس سی این کے 2 سال کے بعد پھر آپ پی ایچ ڈی کے لیے آپ اپنا جرنی سٹارٹ کر سکتے ہیں. ایم ایس سی این لیول کے اندر آپ کو ریسرچ کے اوپر بہت اچھا گائیڈ کیا جاتا ہے. ریسرچ کے اندر
جو ہے آپ کو ایک پاتھ وے پرووائڈ کر دیا جاتا ہے جس کے اوپر لوگ کوالیٹیٹیو اور کوانٹیٹیو ریسرچ کے بارے میں اپنے آپ کو بہت اکوپ کرتے ہیں، اور آپ کو سپروائزر بھی الاٹ کیے جاتے ہیں. سپروائزر ان دی سینس کہ وہ آپ کو ہر اسپیکٹ اور ہر سٹیج کے اوپر گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ نے ریسرچ کس طرح سے کنڈکٹ کرنی ہے. طاہر، بہت بہت شکریہ، آپ نے تفصیل سے بتایا کہ ایم ایس سی نرسنگ کس طرح کرتے ہیں اور اس کے کیا فوائد ہیں. اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کریں، کیونکہ ابھی بہت ساری ویڈیوز آنا باقی ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.